جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ اسٹیج سے پر رونق اور مقدس کلام کی تلاوت کی آواز سنی جائے، اور اس کے لیے میں اپنے استاذ محترم حضرت قاری ریاض احمد صاحب کے صاحبزادے قاری محمد انس کو چاہتا ہوں کہ وہ مائک پر آئے اور قرآن مقدس سے اس محفل کے اندر نور پیدا فرمائیں۔ عزیزم قاری محمد انس صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان للمتقین مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر صدق